السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سال سوم کے طلباء ترجمہ قرآن کا سبق جو ہے وہ لے کر کے آیا ہوں۔ تو بات ادھوری رہ گئی تھی، سورہ عبسہ کو 3 حصوں میں ہو گیا ہے سبق، بات لمبی ہو جاتی ہے تو اس وجہ سے جو ہے وہ موبائل پہ ایک متعینہ وقت ہے নিৰ্দিষ্ট সময়, সেই সময়খিনিৰ ভিতৰতে কথাখিনি শেষ কৰিব লগা হয়। কিছুমান ছাইডৰ কথা আহি যায়, নক'লেও ভাল নালাগে, সেইকাৰণে সেইখিনি ক'বলৈ যাওঁতে অকণমান সময় লাগি যায়। তো আকৌ কথাখিনি উলিয়াই আনিছোঁ এটা ৰব্ত ताल्लुक और मुनासबत, एक रब्त ताल्लुक और मुनासबत की वजह से बात को मैं दोहरा रहा हूँ कि इस सूरह अबस के शुरू में एक वाक़या की तरफ इशारा किया गया है और शान नुज़ुल में बतलाया गया है कि अब्दुल्लाह इब्न उम्म मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आना, और नाबीना थे इस वजह से जो है उनको पता नहीं था, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बारहा आवाज़ दिए, जिसकी वजह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाराज़गी हुई। अल्लाह ताला को ये नाराज़गी पसंद नहीं है, जिसकी वजह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तंबीह की गई है शुरू की चंद आयतों में। और उसके बाद कुरान के ज़रिए से चूँकि अल्लाह के रसूल को तंबीह दी गई, और कुरान एक हिदायत की चीज़ है जो इंसान को दुनिया में भी कामयाब करता है और आखिरत में भी कामयाब करता है। इस बात के लिए रब्बुल आलमीन तबारक व तआला ने कुरान की चंद सिफ़ात जो है वो बयान फरमाया। इन सिफ़ात को बयान फरमाने के बाद, बयान करने के बाद अल्लाह ताला इंसान को दावत देता है कि ये कुरान जो कुछ कहता है और कुरान के अंदर जिन चीज़ों को बयान किया गया है, इन बयान करदा चीज़ों को और कुरान के अहकामात को और मुनहियात को, अहकामात जो काम करने के लिए हुक्म दिया गया है, मुनहियात जिन कामों से इंसान को रोका गया है, तो इन पर अमल करना चाहिए। इसी के ज़रिए से इंसान को कामयाबी मिलेगी। तो इस बात को बयान करते हुए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इंसान की तख्लीक के सिलसिले में जो इनामात अल्लाह ताला ने फरमाया है इंसान के ऊपर, माँ के पेट से के लेकर के जो है उसकी पैदाइश तक, जन्म लेने तक जो इनामात अल्लाह ताला ने फरमाया इंसान पर, इन इनामात को तज़किरा किया, इन इनामात को बयान किया। और उसके बाद अल्लाह ताला ख़ुद जो है वो ये ज़ाहिर करते हैं कि इन सब चीज़ों के बाद, इन पर गौर व फ़िक्र करने के बाद एक इंसान के लिए, मामूली अक़ल वाला एक इंसान के लिए ज़रूरी बनता है कि वो अल्लाह पर ईमान ले आए, रसूल पर ईमान ले आए, कुरान पर ईमान ले आए, और क्या नाम है कि बास बादल मौत, मौत के बाद दोबारा ज़िंदा होना, इन्हीं चीज़ों पर जो है वो ईमान ले आए। लेकिन अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं कि इतनी इनामात मिल जाने के भी बाद, कल्ला लम्मा यक़ज़ी मा अमरा, यहाँ से सबक शुरू होगा आज का। कल्ला लम्मा यक़ज़ी मा अमरा फलयंज़ुरिल इंसानु इला तुआमिही अन्ना सबबनल माअ सब्बा सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा वइनबन वक़ज़्बा वज़ैतूनन वनख़ला वहदाइक़ गुल्बा वफ़ाकिहतन वअब्बा मताअन लकुम वलिअनआमिकुम फ़इज़ा जाअतिस साख़्ख़ा। तो अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश से लेकर के उसकी मौत तक, सुम्मा अमातहु फ़अक़बरा, यहाँ पर इंसान की पैदाइश और उसकी मौत कितनी इज़्ज़त के साथ उसको दफनाया जाता है, मौत ए पैदाइश और मौत को बयान किया। लेकिन बीच की जो ज़िंदगी है, पैदाइश के बाद से लेकर के मौत तक की जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने यहाँ से बयान शुरू फरमाया। फरमाते हैं कल्ला लम्मा यक़ज़ी मा अमरा, लेकिन अफसोस है कि इंसान ने इतनी नियमतों को देख लेने के बाद, पा लेने के बाद, बड़ी अफसोस की बात है कि उसने अल्लाह के हुक्म को पूरा ना किया, उसने अल्लाह के हुक्म को पूरा ना किया। फलियंजुरिल इंसानु इला तुआमिही, जब पूरा नहीं करता है तो इंसान को दोबारा जो है उसके बीच की ज़िंदगी, दुनिया की ज़िंदगी जो होती है, इस ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने कैसे कैसे इनामात से उसको नवाजा है, उसकी तरफ इशारा फरमाता है। कहता है कि तू नहीं मान रहा है, फलियंजुरिल इंसानु इला तुआमिही, इंसान को चाहिए कि वो अपने खाने को देखे, जिसको खा रहा है, जिसको खा करके वो ज़िंदा है, जिसको खा करके उसको जवानी मिली है, बचपन से, लड़कपन से यानी जवानी, फिर जवानी से 40 साल का अधेड़ उम्र, और उसके बाद बूढ़ा हुआ है, ये पूरी ज़िंदगी
اور پورا وقت جو ہے جن سب چیزوں کو وہ کھا کر کے زندہ رہ رہا ہے، ان کے کھانے کی چیزوں کو جب دیکھے کہ کیا وہ کھانے کی چیزیں اس نے خود بنایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا صببنا الماء صبا، ہم نے ڈالا پانی اوپر سے گرتا ہوا، یعنی آسمان سے پانی برسایا۔ ایک سال اگر خشک سالی ہو جائے، پانی بند ہو جائے آسمان سے، پھر پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی اس بارش میں کتنی برکت ہے اور کتنا بڑا انعام ہے۔ فرماتے ہیں صرف بارش برسایا ایسی بات نہیں ہے، ثم شققنا الارض، پھر زمین کو ہم نے چیرا پھاڑ کر۔ میں مثال دیتا ہوں، موراپاٹ নালি খেতে যে নালির বীজ যেটা আছে, গুটি যেটা আছে, এটা আমরা দেখছি एकदम सरसों के दाने से भी छोटी है, आधा हाथ पौन हाथ नीचे जो है उसको दबा दो, 15 दिन के बाद वो वहाँ से ज़मीन कुरचीता हुआ जो है वो उसका पौधा निकल आता है। छोटी छोटी गुठलियाँ हम लोग डालते हैं ज़मीन के नीचे, वो ज़मीन को चीरता, तो ज़मीन को चीरता हुआ जो है वो दाना निकल जाता है, उसका पौधा निकलता है, फिर बड़ा दरख्त बन जाता है, फिर इसको उखाड़ना मुश्किल हो जाता है। तो ये सारा काम जो है वो अल्लाह ताला करते हैं। उसी को फरमाया सुम्मा शक़क़नाल अर्ज़ शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा, फिर वही चीर कर ज़मीन को चीर करके जो वो अनाज निकलता है, ये अनाज बिलखुसूस कहा जाता है वो धान, गेहूँ, बाजरा वगैरह को। तो ये ज़मीन के नीचे आधा हाथ नीचे, पौने एक हाथ नीचे जो है वो दाना को डाल दो तो वो धीरे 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 इतनी ताकत अल्लाह ताला दे देते हैं, वो ज़मीन को चीरता हुआ जो है वो निकल जाता है। हब्बा व अइनबा व क़ज़बा, सिर्फ ये नहीं है कि ज़मीन से दाना निकलते हैं, फरमाते हैं कि अंगूर भी निकालते हैं, और क़ज़बा और तरकारी बिलखुसूस वही ग्रीन जो वेजिटेबल जिसको कहा जाता है, सब्ज़ियाँ जो हम लोग कहते हैं, सब्ज़ी अनाज है वही जो जिसको सुखा करके आदमी घर में रखता है, और कस्बा से मुराद है तरकारी, यानी वो कुछ टाइम तक तरोताज़ा रहता है, ताज़ा सब्ज़ी जो है। और उसके बाद तुम्हारे खाने के लिए, खाना पकाने के लिए जैतून, और डायरेक्ट खाने के लिए जैतून जैसी बरकत वाला तेल जो है वो हमने निकाला। वह जैतूनन, जैतून का दरख्त होता है तो उसको वो भी ज़मीन को चीरता हुआ निकलता है, फिर बड़ा होता है, उसमें फल लगते हैं और जैतून का तेल जो है उसी से निकाला जाता है। वह नखला और खजूरें, तो ये सारे फल फ्रूट जो है और तुम्हारी ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो ज़मीन से निकल करके आता है। ज़मीन से कैसे निकलता है? बीज तुम लोग डाल देते हो या तो खुद ब खुद वो गिरता है, और उसके बाद आसमान से मैं अल्लाह ताला जो है वो पानी गिराता हूँ, और वो ज़मीन को चीरता हुआ वो बीज जो है वो पौधा निकलता है, फिर दरख्त बनते हैं। वह हदाइका गुल्बा, और घन के बागात भी बनाते हो, ये बागात भी बनाते हो। अगर बारिश बंद हो जाए तो बागात में कितने भी काम करो तो उसके बाद जो है बागात वो हरा भरा नहीं होने वाला है, घन घन होने वाला नहीं है, 2-4 दरख्त रहेंगे, बाकी सब मर जाएंगे। वफ़ाकिहतम व अब्बा, और भी सिर्फ ये अंगूर और खजूर नहीं और जैतून नहीं, बल्कि उसके अलावा वफ़ाकिहतम व अब्बा, और मेवे, हर किस्म के मेवे जो तुम लोग खाते हो, आम, लीची, उसके बाद और जो है सेब वगैरह वगैरह, जो यानी बादाम, अखरूट वगैरह जो फल खाते हो, संतरा, कमला, ये सारा फल जो है वो मैं ख़ुद अल्लाह ताला निकालता हूँ। व अब्बा, और घास निकालता हूँ, और घास भी निकालता हूँ। चलो खैर, ये तो समझ में आ गया कि फल फ्रूट जो अल्लाह ताला ने निकाला है वो हम लोग खाते हैं, लेकिन घास तो हम लोग नहीं खाते हैं। तो घास को यहाँ क्यों जिक्र फरमाया? अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुनो, मताअल लकुम व लिअनआमिकुम, ये मेवा और फल फ्रूट जो है, बागात जो है वो तुम्हारे काम के लिए, व लिअनआमिकुम, और अब्बा जो है घास, ये तुम्हारे मवेशियों के लिए, तुम्हारे जानवरों के लिए। तो डायरेक्ट अगर घास नहीं खाते हो लेकिन घुमा फिरा करके घास भी खाते हो, कैसे? गाय पाल रखा, बकरियाँ पाल रखे, तो बकरियाँ जो है वो घास वगैरह जो खाते हैं, फिर उसको हज़म करते हैं, उसी से जो है वो अल्लाह ताला ऐसे एक बेहतरीन मशीन जो है वो गाय के अंदर दे दिया है कि खाती है घास, लेकिन फिर ये रिफ़ाइन होकर के, डायलिसिस होकर के जो है वो दूध होकर के निकलता है, और जो गंदगी है घास में, जो फुजला है, वो तो गोबर की शक्ल में निकल जाता है, और जो विटामिन है वो थन में जो है वो चला जाता है, तो उसको तो खाते हो। ये घास का जो है विटामिन है। मताअल लकुम व लिअनआमिकुम फ़इज़ा जाअतिस्साख़ा, उसके बाद फरमाते हैं अब बात ख़त्म हो गई, खाना पीना हो गया, खाए रहे, दुनिया में मज़े उड़ाए, लेकिन उसके बाद जब एक वक्त आने वाला है, घबराना नहीं, इससे बेखबर नहीं होना, वक्त आने वाला है, और वो वक्त कैसा होगा? जाअतिस्साख़ा, स्वाख़ा कहा जाता है वो कड़क की आवाज़ जिसकी वजह से आदमी के कान जो है वो फट जाते हैं। हदीस शरीफ के बयान के मुताबिक मैदान, यानी जब क़यामत होगा, इस्राफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे क़यामत के वक्त, क़यामत के लिए, तो एक भयानक बिजली कड़कने से जिस तरह की आवाज़ होती है, ख़तरनाक किस्म की आवाज़ निकलेगी,
جس کی وجہ سے انسان کے کان کے پردے جو ہے وہ پھٹ جائیں گے، اور اس کے جو ہے کیا نام ہے وہ اس کے دماغ میں سر کے اندر جو ہے وہ مغز اور برین ہے جو یہ گل کر کے سڑ کر کے اس کے ناک اور کان سے بہنے لگے گا۔ اتنا بھیانک حالت ہوں گے۔ تو یہ تو ہو گیا، دنیا میں کھائے پیے مزے اڑائے، اور اس کے بعد قیامت آیا، موت ہو گئی۔ قیامت کو جو لوگ نہیں ہیں تو اس وقت جو نارمل موت ہو رہی ہے یہی موت اس کے لیے قیامت ہے۔ تو فرماتے ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے وہ متعین وقت جو ہے میدان محشر جو ہے قائم کریں گے، تو سب کو وہاں پر بلائیں گے۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ اس دنیا میں باپ بیٹے کے لیے، ماں بیٹی کے لیے، ماں اولاد کے لیے، ماں باپ اولاد کے لیے، بھائی بہن کے لیے، رشتہ دار ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کے لیے، ایک دوسرے کے لیے کتنی نمازیں اللہ تعالیٰ کے حکم کی پامالی کرتے ہیں، حکم کی عدولی کرتے ہیں، حکم کو نہیں مانتے ہیں۔ نماز، ماں باپ جو ہے وہ نماز چھوڑ رہے ہیں بیٹے کی ترقی کے لیے اور بیٹے کی آرام و آسائش کے لیے۔ بیٹا جو ہے وہ کبھی کبھی باپ کے لیے بعض وقت بہت زیادہ محنت کرتا ہے، نماز اس کی چھوٹی جا رہی ہے، روزہ چھوٹ رہے ہیں، اس کے بعد حج چھوٹ رہے ہیں، زکوٰۃ بھی نہیں دے رہے ہیں کہ مال کے اندر کمی آ جائے گی، تو بیٹے کو سوچ کر کے یا تو اپنے مال کی خاطر جو ہے وہ زکوٰۃ بند کر رہے ہیں۔ تو کتنے حکم کے، اللہ تعالیٰ کے کتنے احکامات کی پامالی کر رہے ہیں، عدولی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آخرت میں، اور اس سے بڑھ کر کے ایک مثال ہے کہ جس ماں نے اس کے تھن کا دودھ پلا کر کے بڑا کیا ہے، کتنی محنتوں سے 9 مہینے تک 10 مہینے تک اس کو جو ہے وہ پیٹ میں رکھا ہے، اور اس کے بعد لڑک پن سے لے کر کے جوانی تک اس بچے کے لیے جو ہے وہ کتنی محنتیں ماں کرتی ہے۔ جب شادی کا وقت آ جاتا ہے تو لڑکی دیکھ کر کے دیوانہ ہو گیا، لڑکی کے پیچھے ماں باپ کو بھول گیا، ماں باپ کو گھر میں چھوڑ کر کے اکیلا۔ ہزاروں مثالیں دنیا میں، اخبارات میں، سوشل میڈیا میں، پرنٹنگ میڈیا میں اس طرح کے واقعات ملتے ہیں کہ ماں باپ، بچے جو ہے وہ مل کر کے ماں باپ کو راستے کے کنارے پر گاڑی سے اتار کر کے چلے جاتے ہیں۔ ودھاشرم کھلے جا رہے ہیں، اولڈ ہاؤس ودھاشرم کھلے جا رہے ہیں پوری زندگی۔ تو کسی نے کہا کہ جب ایک ماں جو ہے سردی کے موسم میں 7 گھر کے 5 گھر کے 3 گھر کے برتن مانج کر کے 5 بچہ سنبھال لیتی ہے، لیکن یہی 5 بچے جب جوان ہو جاتے ہیں تو ان سے ایک ماں سنبھلتی نہیں ہے، ودھاشرم میں لے جا کر کے ڈال دیتے ہیں۔ سوچنے کی بات ہے۔ تو کیا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ سارا رشتہ ناتا جو ہے وہ میدان محشر میں سب ختم ہو جائے گا۔ جس بیوی کے لیے تو نے تیرے ماں باپ کو بھول گیا تھا، آج وہ بیوی کہے گی کہ میں ان کو نہیں جانتا ہوں، یہ میرا شوہر تھوڑی ہے، لفلچا لفنگا ہے، ان کو میں جانتا بھی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخیہ، یعنی جس دن بھاگیں گے مرد اپنے بھائی سے، من اخیہ بھائی سے بھاگیں گے، و امہ اپنی ماں اور اپنے باپ سے، بیٹے جو ہے وہ ماں باپ سے بھاگیں گے، ماں باپ جو ہے وہ اولاد سے بھاگیں گے، و صاحبتہ و بنی، اور اپنی ساتھ والی اور اپنی بیوی جس کے لیے تو نے ماں باپ کو چھوڑا ہے وہ بھی تجھ سے بھاگ جائے گی، وہ بنی ہے، اور تیرے اولاد جو ہے وہ بھی سب سے زیادہ محبت کی چیز ہے اولاد، وہ بھی تجھ سے چھوٹ جائیں گے، وہ بھی تیرے کو نہیں پہچانیں گے۔ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر آدمی کے لیے اس دن ایک حالت ہوگی، شأن ایک حالت ہوگی، یغنیہ جو اس کے لیے کافی ہے، بس اس کے سامنے جو حالات ہے وہ دیکھ کر کے کہے گا کسی طرح سے مجھے چھٹکارا مل جائے، باقی کون کیا ہو رہا ہے اس کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ اتنے گھبراہٹ کے حالت میں ہوں گے۔ وجوہ یومئذ مسفرہ کا فرماتے ہیں اتنی گھبراہٹ کی حالت میں کچھ چہرے ہوں گے اس دن روشن ایک دم چمکتا ہوا، وہ اللہ کے نیک اور متقی پرہیزگار بندے ہوں گے۔ ضاحکۃ مستبشرہ، ہنستے ہوئے، خوشیاں کرتے ہوئے، بڑے خوشی میں، ناز میں۔ ادھر سے لوگ مر رہے ہیں پریشانیوں میں، گھبراہٹ کی وجہ سے انگلیاں کاٹ رہے ہیں، اور ادھر یہ مولوی صاحب جو ہے وہ خوشی خوشی ناچ رہے ہیں۔ یہ اصل میں حدیث شریف میں اس کی تفسیر یہ آئی ہے، بتایا کہ جس کو نامہ اعمال جو ہے دائیں ہاتھ میں مل جائے گا، وہ خوشی سے ناچتا ہوا، اچھلتا ہوا، کودتا ہوا جو ہے وہ دوسرے لوگوں کو دکھائیں گے، یہ دیکھیے میرے اللہ نے میرے اعمال نامہ جو ہے وہ دائیں ہاتھ پہ دے دیا ہے، اسی کی طرف اشارہ کیا ہے۔ ضاحکۃ مستبشرہ، ہنستا ہوا ہوگا، خوشیاں کرتے ہوئے۔ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ، کچھ چہرے اس دن ایسے ہوں گے جن کے اوپر گرد پڑی ہوگی، گرد پڑی، دھول سل، ایک دم میلا ملین چہرہ۔ ترحقھا قطرہ، چڑھی آتی ہے ان پر سیاہی، ایک دم اندر کلا پوری جب سہرا خون مولین ہوئی جب کلا پوری جب ایک دم کالا سیاہ پڑ جائیں گے۔ اولئک هم الکفرۃ الفجرہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کالا چہرہ اور گرد والا چہرہ کس کا ہوگا؟ وہی لوگ ہوں گے جو منکر ہے، کفرہ جو منکر ہے، جنہوں نے انکار کیا اللہ کو، رسول کو اور قرآن کو، آخرت کو انکار کیا، ان کے لیے ہے۔ فجرہ کے معنی فاجر، لیکن شیخ الہند نے ترجمہ کیا ہے ڈھیٹ، ڈال ہے یا ٹے ہے، ڈھیٹ، یعنی جو ایک دم کٹر قسم کے جو ہے وہ کافر ہے،
ان کے یہ حالت ہوں گے، چہرے پر گرد و غبار پڑا ہوا ہوگا، چہرہ جو ہے سیاہی ہوگا، چہرہ بہت سکڑا ہوا ہوگا، بہت ہی غمگین ہوں گے۔ دیکھیے ترجمہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کلا لما یقضی ما امرہ، ہرگز نہیں پورا نہ کیا جو اس کو فرمایا، جو اس کو حکم ملا، یعنی اس کو جو حکم ملا تھا کام کرنے کا وہ کام اس نے نہیں کیا بندے نے۔ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، اب دیکھ لے آدمی اپنے کھانے کو، اپنے کھانے کی چیزوں کو دیکھے۔ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا، کہ ہم نے ڈالا پانی اوپر سے گرتا ہوا۔ ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا، پھر چیرا ہم نے زمین کو پھاڑ کر، فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا، پھر اگایا، انبت ينبت انباتا اگانا، فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا، پھر اگایا اس میں اناج، وَعِنَبًا وَقَضْبًا، اور انگور اور ترکاری، وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا، انبتنا کا سب مفعول واقع ہو رہا ہے، وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا، اور زیتون اور کھجورے، وَحَدَائِقَ غُلْبًا، اور گھن کے باغ، دونوں ترجمہ صحیح ہے، وَفَاكِهَةً وَأَبًّا، اور میوہ اور گھاس، مَتَاعًا لَكُمْ، تمہارے کام چلانے کو، وَلِأَنْعَامِكُمْ، اور تمہارے چوپایوں کے کام چلانے کو۔ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، پھر جب آئے وہ کان پھوڑنے والی، يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، جس دن کو بھاگے مرد اپنے بھائی سے اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے، جس دن کے بھاگے مرد من أخِيهِ اپنے بھائی سے، وَأُمِّهِ اور اپنی ماں، وَأَبِيهِ اور اپنے باپ سے، وصاحبتہ اور اپنے ساتھ والی یعنی اپنے بیوی سے، وبنیہ اور اپنے بیٹوں سے، اپنی اولاد سے، لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر مرد کو اس دن، ہر مرد کو ان میں سے، یومئذ اس دن، شأن ایک فکر لگا ہوگا، ایک حالت ہوگا، یغنی ہی جو اس کے لیے کافی ہے، ہر مرد کو ان میں سے یومئذ اس دن ایک حالت ہوگی، ایک فکر لگا ہوگا، یغنی ہی جو فکر اس کے لیے کافی ہے۔ وجوہ یومئذ مسفرہ، کتنے منہ، وجوہ کتنے چہرے، یومئذ اس دن مسفرہ روشن ہے، ضاحکۃ مستبشرہ ہنستے ہوئے خوشیاں کرتے ہوئے، وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ، اور کتنے چہرے اس دن ان پر گرد پڑی ہے، ان پر گرد و غبار پڑی ہے، چڑھ آتی ہے، قطرہ ان پر سیاہی، القطرہ پوریلے جنے کا سہرہ ہن کلا ہوئی جاتے ہیں کا کلا سہرہ ہوئی جبو، تو ترحقوہا چڑھ آتی ہے ان پر سیاہی، اولئک هم الکفرۃ الفجرہ، یہ لوگ وہی ہے جو منکر ہے ڈھیٹ، یعنی فاجر، جو منکر ہے، فجرہ کا ترجمہ ڈھیٹ یاد نہیں رہتا ہے تو فاجر کر دینا، فاسق و فاجر جیسے کہتے ہیں، یہ لوگ وہی ہے جو منکر ہے اور فاجر، گنہگار بھی ترجمہ کر سکتے ہیں۔ چلیے بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یاد کرو ترجمہ کو۔